खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली बाबरकत कदूस और फतेहमंद मुबारक नाम में मेरे तमाम बहनों भाइयों की, खादमीन की और सुनने वाले तमाम तर सामाइन की सलामती चाहता हूं। मैं आप सबों का भाई खुदावंद का खादिम पास्टर आरिफ रजा गिल आज शाम एक बार फिर से आप सबों के दरमियान खुदावंद की खूबसूरत आवाज को लेके हाजिर हूं। जैसा कि आप सब जानते हैं, इन दिनों में बड़ी खूबसूरती के साथ, बड़ी डिटेल के साथ हम लोग क्रिसमस के हवाले से सीखते जा रहे हैं और आज इसी सिलसिले की चौथी कड़ी है। अच्छा, इससे पहले कि हम आज की गुफ्तगू को शुरू करें, मजीद टीचिंग के इस प्रोसेस पे आगे बढ़े, मैं चाहता हूं कि आज की टीचिंग को पहले हम पिछली टीचिंग के साथ कनेक्ट कर दें। मुख्तसर मैं लास्ट एपिसोड की कुछ बातें आप लोगों के दरमियान में रख कर आगे बढ़ना चाहूंगा। आप सब इस बात से वाकिफ हैं, जिन्होंने पहले 3 पार्ट जो हैं वो सुने हैं, वो इस बात से वाकिफ हैं कि हमने फरिश्ते की खिदमत के बारे में बात की, हमने जिक्रिया के बारे में बात की, अलिशबा के बारे में बात की, और फिर मुकद्दसा मरियम के बारे में बात की, और फिर उसके साथ साथ यूसुफ के बारे में बात की। अब मजीद जो मैंने लास्ट टाइम आखिर में जहां पे हमने स्टडी छोड़ी थी, वो हमने यहां पर छोड़ी थी कि खुदावंद यीशु मसीह ने इस दुनिया में आकर और फिर अपने आसमानी बाप की, खुदा की मर्जी को पूरा करके दुनिया का मेल मिलाप जो है वो खुदा के साथ करवा दिया जी। और मैंने कहा था कि वही मेल मिलाप की खिदमत जो है अब उसने हमारे सुपुर्द कर दी जी। कहां लिखा है? आप मेरे साथ निकालिए, 2 कुरिन्थियों का खत है, उसके 5वें बाब की 18वीं आयत को आप लोगों के सामने पढ़ने वाला हूं। बड़ी तवज्जो से सुनिएगा, आज बड़ी अहम बातें मैं आप लोगों के साथ करने वाला हूं, क्योंकि आप सब जो हैं, मैं फिर से आप लोगों को रिमाइंड करवाता चलूं, आपको जो है वो याद दहानी करवाता चलूं कि आप लोगों ने 1 दिसंबर से ही क्रिसमस को सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया, और ये पूरी दुनिया के अंदर ऐसा होना शुरू हो जाता है। अच्छा, मैं शुरू से कहता आ रहा हूं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इसे सेलिब्रेट करें या ना करें। तवज्जो से सुने, बात को पहले समझें। मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप इसको दिसंबर के महीने में सेलिब्रेट करें या ना करें। आप इसको दिसंबर में करें, जनवरी में करें, फरवरी में करें, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, और ये शुरू से ही ऐसा क्यों कहता आ रहा हूं? क्योंकि दिसंबर में भी क्रिसमस को सेलिब्रेट किया जाता है, कुछ लोग जनवरी में करते हैं, कुछ लोग मई में भी करते हैं, यानी कि मुख्तलिफ डेट जो है वो निकाली गई, और मुख्तलिफ डेट्स पर यीशु मसीह की पैदाइश का ये दिन जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। जनवरी वालों के साथ भी कर लीजिए, फरवरी वालों के साथ भी कर लीजिए, दिसंबर वालों के साथ भी कर लीजिए, क्रिसमस ही सेलिब्रेट करना है। और क्रिसमस का मतलब क्या है? क्राइस्ट मास, 2 लफ्जों को मिलाकर बना है, यानी कि खुदावंद यीशु मसीह की इबादत करना, उसको सेलिब्रेट करना। और मुझे तो 365 दिन मौका मिले तो मैं 365 दिन ही उसको सेलिब्रेट करूं। अच्छा, आज मैं मजीद एक और बड़ी अहम बात आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, जो कि खुदावंद यीशु मसीह की मां, जिसे हम जमीनी मां कहते हैं, यानी कि मुकद्दसा मरियम जो है, जब उसने उस बेटे को अपनी जिंदगी में रिसीव किया, यानी कि जब फरिश्ता पैगाम देकर चला गया और फिर वो अलिशबा के घर गई, तो वहां पर उसने एक गीत गाया। बेसिकली वो गीत जो है उस पर आज हम थोड़ी तफसीलन बात करेंगे, क्योंकि दिसंबर के शुरू से ही आप यीशु को सेलिब्रेट तो करते हैं, लेकिन हम चेक करेंगे कि मुकद्दसा मरियम ने उसको कैसे सेलिब्रेट किया, या फिर आगे चल के फरिश्तों ने कैसे सेलिब्रेट किया, गडरियों ने कैसे सेलिब्रेट किया, मजूसियों ने कैसे सेलिब्रेट किया। लेकिन उससे पहले जरा इस पॉइंट को क्लियर करके आगे बढ़ूंगा कि खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमारा मेल मिलाप हुआ।
اب وہ خدمت ہمارے سپرد کر دی گئی. آپ کو دسمبر میں یہ ساری چیزیں تو یاد آتی ہیں، لیکن آپ یسوع مسیح کی خدمت کو اور اس کے آنے کو مقصد کو بھولے بیٹھے ہیں، جو کہ وہ اس دنیا میں آیا اور میرا اور آپ کا میل ملاپ کروا دیا، اور اس کے بعد ہمیں یہ خدمت دی کہ اب ہم دنیا کا میل ملاپ خدا کے ساتھ کروائیں. جی میں نے کہا تھا کہاں لکھا ہے، میں یہ ریفرنس آپ لوگوں کے سامنے پڑھنے لگا ہوں. 2 Corinthians chapter 5 verse 18 وہاں پہ لکھا ہے، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں. جی سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں، جس نے مسیح کے وسیلہ سے، کس کے وسیلہ سے؟ مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا، اور میل ملاپ کی خدمت ہمارے سپرد کی. جی کیا لکھا ہے؟ پہلے تو یہاں پر پولس رسول کہتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمارا میل ملاپ ہوا. کن کا میل ملاپ ہوا؟ جو یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں. کن کا میل ملاپ ہوا؟ جنہوں نے بپتسمہ لے لیا اور جو ہر روز یا پھر ایوری سنڈے چرچ جاتے ہیں. اب ان کا میل ملاپ خداوند کے ساتھ ہو گیا. اب پولس کہتا ہے کہ اگر آپ کا میل ملاپ ہو چکا ہے تو پھر اب آپ کے سپرد ایک خدمت کر دی گئی، اور وہ خدمت ہے وہی میل ملاپ کرانے کی خدمت جو یسوع مسیح نے کروایا. اور یسوع مسیح نے کیسے کروایا یہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس نے اپنی صلیب اٹھا کر، جی اپنی صلیب اٹھا کر اپنے آپ کو خالی کر کے جو ہے وہ اس نے پیغام دیا، اپنی جان دے دی، اور اس طرح سے ہمارا میل ملاپ ہوا. اچھا کچھ لوگ خدمت کو بڑا کوئی آسان کام سمجھتے ہیں، لیکن خدمت کرنا یہ بہت ہی ٹف کام ہے. میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ بہت سے لوگ شوقیہ طور پر خدمت کو، منسٹری کو جوائن کرتے ہیں، لیکن جب منسٹری میں کافی پرابلمز آتی ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے جس کے خلاف منسٹری کر رہے ہیں ابلیس، وہ آپ کو آرام سے منسٹری تھوڑی نہ کرنے دے گا، خدمت تھوڑی نہ کرنے دے گا. دنیا دار لوگوں کو پکڑ کر خدا کے ساتھ میل ملاپ کروانے آپ کو اتنی آسانی سے وہ تھوڑی نہ میل ملاپ کروانے دے گا. اس لیے جب مشکل وقت آتا ہے، جب منسٹری میں خدمت میں پرابلمز آتی ہیں، تو وہ شوقیہ فنکار جو آتے ہیں اور بڑی جو ہے وہ پرجوش طریقے سے خدمت کا آغاز کرتے ہیں، لیکن پرابلمز کو دیکھ کر بھاگ جاتے ہیں. لیکن یسوع مسیح کی خدمت پر اور سارے پریکٹیکل پر تھوڑا دھیان، تھوڑی توجہ آپ کی دلانا چاہتا ہوں، کیونکہ اس یسوع کو ہم لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں جس نے اس دنیا میں آ کر دکھ سہا، جس نے اس دنیا میں آ کر اپنے لوگوں کی مخالفت کو برداشت کیا، اپنے گھر والوں کی مخالفت کو برداشت کیا، اپنے لوگوں کی مخالفت کو برداشت کیا، جی اپنے وہاں کے کاہن، فقی، فریسی، ان سب کی مخالفت کو برداشت کیا. تو یسوع مسیح نے ہمارے لیے دکھ اٹھا کر ایک مثال، ایک نمونہ پیش کیا کہ جب تم بھی میل ملاپ کرانا شروع کرو گے، دوسروں کو میرے پاس لانا شروع کرو گے، تو پھر تمہیں بھی ایسا کرنا ہوگا. کیونکہ جس طرح سے میں نے اپنے آپ کو خالی کیا، یعنی کہ خود ہی کا انکار کیا، سیلف ڈینائی کیا، ویسے ہی تمہیں بھی کرنا ہوگا. جیسے میں نے اپنی صلیب اٹھائی، تمہیں بھی اپنی صلیب اٹھانی ہوگی. ہم سیلیبریشن تو یاد رکھتے ہیں، لیکن سیلیبریشن کے ساتھ جو ہے وہ یسوع مسیح کا دکھ، یسوع مسیح کی مصیبتیں، یسوع مسیح کا اپنے پیاروں کا جو ایسا کٹھن رویہ تھا، وہ ساری چیزیں بھی اسی یسوع کے ساتھ جڑی ہیں جسے آپ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دسمبر میں جی بھر کر سیلیبریٹ کریں کہ یسوع مسیح دنیا میں آیا، لیکن باقی کے جو 11 مہینے ہیں وہ اس کے دکھ یعنی کہ وہ لوگوں کو خداوند کی بادشاہی کے بارے میں بتاتا ہوا، لوگوں کو خدا کے پاس لاتا ہوا آپ کو نظر آئے گا، باپ کی مرضی کو پورا کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. تو مطلب یہ کہ پھر آپ کو کیا کرنا ہے؟ چلیں ہم اگر
बाइबल के उन तमाम तर कैरेक्टर्स के साथ यीशु मसीह की पैदाइश को जोड़ें तो हम बड़ी खुशी के साथ कहते हैं कि मुकद्दसा मरियम जो है वो खुदावंद की ताजीम करती हुई नजर आएंगी। जी, मजूसी खुदावंद की ताजीम करते हुए नजर आएंगे, आपको गडरिये खुदावंद की तमजीद करते हुए नजर आएंगे। इवन दैट के फरिश्ते भी खुदावंद की तमजीद करते हुए नजर आएंगे। लेकिन जैसे ही खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आ गए तो जिसकी वो तमजीद कर रहे थे, जी तवज्जो से सुनिएगा, जिसकी वो तमजीद कर रहे थे, अब जैसे जैसे ये बढ़ता गया फिर वैसे वैसे मुश्किलात भी बढ़ती गई। और ना सिर्फ इसके लिए मुश्किलात बढ़ी बल्कि यूसुफ के लिए मुश्किलात बढ़ी, मरियम के लिए मुश्किलात बढ़ी, बाकी जो जो इसके साथ जुड़ते गए, फिर वो चाहे रसूल हो, शागिर्द हो या फिर आम जनता हो, उनके लिए भी मुश्किलात बढ़ी। यानी कि जो जो यीशु के साथ जुड़ता, साथ ही साथ में उनकी मुश्किलात भी बढ़ती गई। अब शायद आप लोगों को ये बातें हजम ना हो, लेकिन मैं शुरू में जब मैंने फर्स्ट इसका पार्ट यानी कि पहला एपिसोड जब दिया था तो तब मैंने आप लोगों को शुरू से ही बता दिया था कि मैं जितनी बातें करता हूं या जितनी बातें करूंगा वो बाइबल के अंदर से ही होंगी। मैं अपनी तरफ से ना तो कभी बातें करता हूं और ना ही कभी करूंगा। जी, और ये सारी बातें बाइबल के अंदर ही हैं कि जो जो खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत के साथ, उसके विजन के साथ, उस मिशन के साथ जुड़ा, उससे मुसीबत, उससे परेशानी, उससे दुखों का सामना करना पड़ता रहा है। जी, और ये आपको भी करना पड़ेगा। आप दिल खोल कर यीशु को सेलिब्रेट करें, लेकिन यीशु मसीह के आने को, मकसद को आपने नहीं भूलना कि उसने हमारा मेल मिलाप करवाया और अब वही खिदमत हमारे सुपुर्द की है कि हम यीशु मसीह के लिए लोगों को जीतें, रूहों को जीतें और यीशु के पास लाएं। हालेलुया। बातें आ रही हैं समझ में? अगर आपकी समझ में बातें आ रही हैं तो आज मेन और बड़ा अहम पॉइंट आप लोगों को यह सिखाना चाहता हूं कि यीशु मसीह के आने का मकसद यह था कि जो वो करे उसके जाने के बाद वो हम भी करें। जी, जो उसने किया वो हमें भी करना है। और मैं बड़ी बार इस बात पर जोर दे चुका हूं कि यीशु मसीह ने अगर आपको दुख सहने के लिए कहा तो पहले उसने खुद दुख उठाए। एक जगह पर वो कहते हैं, अगर दुनिया तुम्हें अजीज नहीं रखती तो परेशान नहीं होना, उसने मुझे भी अजीज नहीं रखा। फिर वो एक जगह पर कहते हैं कि अपनी खुदी का इनकार करो और सलीब उठाओ और मेरे पीछे हो लो। अच्छा, क्यों कहा? क्योंकि उसने खुद जो है अपने आप को खाली किया और अपनी सलीब उठाई। अब जो चीजें उसने खुद की वही चीजें वो आपको करने के लिए कहता है, वही चीजें वो आपको करने के लिए कहता है। अब जरा तवज्जो से बात को सुनिएगा। हमारा टॉपिक जो आज मैंने इसी स्टडी के अंदर जो मैंने टॉपिक तजवीज किया, जो आप लोगों के सामने रखा है, वो है अजीम होने का ऐलान करना। तवज्जो से सुनिएगा। मैंने ये टॉपिक आप लोगों के दरमियान में क्यों रखा? क्योंकि इन दिनों में अगर आप यीशु को सेलिब्रेट कर रहे हैं तो फिर हम बाइबल में से ये आज शाम देखेंगे कि यहां पर मुकद्दसा मरियम जो है उन्होंने यीशु मसीह को कैसे सेलिब्रेट किया या फिर क्रिसमस जो है वो किस तरीका से मनाया। जब हम लूका की अंजील उसके जो है आप लोग अगर पढ़ेंगे 46वीं आयत से पढ़ेंगे तो वहां पर आपको जो है वो मरियम का गीत मिलेगा। जी, बुक ऑफ लूक चैप्टर 1 वर्स 46 टू 49 पहली कुछ आयत आप लोगों के सामने पढ़ने लगा हूं। वहां पर आप देखेंगे लिखा है कि मरियम ने कहा, मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नजर की और देख अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझको मुबारक कहेंगे। क्यों कहेंगे? क्योंकि उस कादिर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम पाक है। आमीन। तो यहां पर
ذرا غور کیجئے، مقدسہ مریم جو ہے وہ خداوند کی بڑائی کرتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی، وہ خداوند کی تعظیم کرتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ اور جب آپ یہاں پر جو تعظیم کرنا یا پھر بڑائی کرنا، اس کے لیے جو انگلش لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے میگنیفائی، اور اس کا جو گریک ورڈ یعنی کہ جو یونانی لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے میگالونو، اور میگالونو کا مطلب ہوتا ہے عظیم ہونے کا اعلان کرنا۔ کیا مطلب ہوتا ہے؟ عظیم ہونے کا اعلان کرنا، اس کی عظمت کے بارے میں دوسروں کو بتانا۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو یہاں پر مقدسہ مریم جو ہے وہ خداوند کی عظمت کا اعلان کرتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی، اور وہ کہتی ہیں کہ اس خدائے قادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ یہاں پر میں آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا خداوند یسوع مسیح نے، خداوند یہوہ الوہیم نے آپ کی زندگی میں بھی بڑے بڑے کام کیے ہیں؟ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی بالکل میری زندگی میں اس نے بڑے بڑے کام کیے ہیں، تو پھر یاد رکھیں اس مہینے میں جب آپ یسوع کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اس منتھ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو اس کے بڑے بڑے کاموں کا اعلان کرنا ہے۔ جی اس کے عظیم ہونے کا اعلان کرنا ہے۔ دوسرے لفظوں میں کہوں تو آپ کو منادی کرنی ہے، آپ کو پرچار کرنا ہے۔ اب وہ باتیں جو میں پہلے کہہ چکا ہوں بار بار دہرانا نہیں چاہتا، لیکن مختصر میں شارٹ میں یہی کہوں گا کہ پلیز جو کام آپ اس مہینے میں کرتے ہیں، جو ریچول اور ٹریڈیشنلی جو کہ مغرب کی چیزیں ہیں، پلیز خدارا ان سے اپنی جان چھڑوائیں اور اپنا وقت بچائیں۔ سینٹا کو رکھیں ایک سائڈ پہ، کرسمس ٹری اور باقی ساری چیزوں کو رکھیں ایک سائڈ پر، اور کرنا کیا ہے؟ اگر آپ یسوع کو سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیکھیں مقدسہ مریم کیا کر رہی ہیں، کہتی ہے اس خدائے قادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں اور میں اس کی عظمت کا اعلان کرتی ہوں، میں اس کی عظمت کا اعلان کرتی ہوں۔ یہاں پر وہ اس کی عظمت کا اعلان کرتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ اب آپ نے یہاں پر مقدسہ مریم کے بارے میں پڑھا، اور اگر آپ اس چیپٹر کو یہاں سے 46 سے آگے چند ورسز پڑھیں گے تو وہ مزید اور بڑی خوبصورت باتیں کرتی ہیں، یعنی کہ وہ تفصیل کے ساتھ خداوند کی حمد کرتی ہیں، کہتی ہیں میں اپنے منجی خدا سے خوش ہوئی کیونکہ اس نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی، اور دیکھ آپ سے لے کر زمانہ کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے۔ یعنی کہ پست حالی، جب ہم اپنے آپ کو عاجز کرتے ہیں، حلیم کرتے ہیں اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس کے کاموں کا بیان کرتے ہیں، تو اس نے کہا کہ اس نے مجھ پر نظر کی ہے، اس نے مجھ پر نظر کی ہے۔ تو پھر خداوند کی نظر کرم جو ہے وہ آپ پر پڑتی ہے، اور یہی آپ کو ان دنوں میں کرنا ہے جو کہ یہاں پر آپ کو مقدسہ مریم کرتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اور میں جو ہے وہ فرسٹ ایپیسوڈ میں فرشتوں کے بارے میں بتا چکا ہوں۔ لوکا کی انجیل دوسرے باب کی 13ویں-14ویں آیت کو پڑھیں گے تو وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ فرشتوں نے بھی خداوند کی حمد، اس کی تمجید کی۔ اب سکھانا یہ چاہتا ہوں کہ اس مہینے میں جتنی زیادہ ہو سکے آپ منادی کریں، اس کا پرچار کریں، اس کی تعظیم کریں، اس کو آنر کریں، اس کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ جی آئیے میں ذرا فرشتوں کا وہ پیغام اور پھر فرشتوں کی خوشی، یا پھر دوسرے لفظوں میں کہیں گے کہ فرشتوں نے کس طرح سے سیلیبریٹ کیا، اس کو بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ بک آف لوک چیپٹر 2 ورس 13 and 14، جی 13ویں اور 14ویں آیت کو آپ لوگوں کے سامنے پڑھنے والا ہوں۔ کلام خدا میں یوں لکھا ہے، اور یکا یک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ آمین۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ فرشتوں کا ایک گروہ جو ہے وہ خداوند کی حمد کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔
یعنی کہ اب خداوند یسوع مسیح جب دنیا میں آنے کو تھا تو تو فرشتوں کا ایک گروہ جو ہے وہ اس کے عظیم ہونے کا اعلان کر رہا ہے، اس کی عظمت کا اعلان کر رہا ہے، اس کے بڑے بڑے کاموں کا جو ہے وہ بیان کر رہا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ خدا کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلحہ، جی صلحہ۔ اور یسایا نبی نے جو پیشن گوئی کی تھی اس میں اس نے کہا تھا کہ وہ عجیب مشیر خدائے قادر صلح اور سلامتی کا شہزادہ، ہاللیلویہ۔ تو یہ سلامتی کا شہزادہ جو ہے اب اس دنیا میں آنے کو تھا، تو یہاں پر فرشتے جو ہے وہ اس کی حمد کر رہے ہیں، مقدسہ مریم اس کی حمد کر رہی ہیں۔ اب تھوڑی دیر کے لیے ذرا اپنے کرسمس کو سیلیبریٹ کرنے کے طریقہ کار کو ذرا کمپیئر کیجئے بائبل کے ساتھ، کیونکہ میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ ہم بائبل کے اندر کس طریقے سے سیلیبریٹ ہوا ہے ہم اس پر غور کریں گے۔ میں نہیں کہوں گا کہ یہ صحیح کہتا ہے یا پھر وہ غلط کہتا ہے، مجھے دنیا میں جو بھی اس وقت چل رہا ہے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں بائبل کو دیکھیں اور جو بائبل کے اندر ہے اس طریقے سے ہم سب جو ہے وہ اس کو کریں، جی جو بائبل میں ہے اس حساب سے ہم سب جو ہے وہ کریں۔ اب اگر یسوع مسیح کے آنے کی خوشی پر اس کی تمجید کی گئی، اس کے کاموں کا، بڑے کاموں کا بیان کیا گیا، تو پھر مجھے اور آپ کو بھی یہی کرنا ہے، یہی کرنا ہے۔ اور یہاں پر میں پوچھنا چاہوں گا خاص طور پہ ان لوگوں سے جو اس مہینے میں مختلف طرح کی پارٹیز رکھتے ہیں، پارٹیاں آپ کو پتہ نہ رکھتے ہیں، آج میری یہاں پر پارٹی ہے، آج وہاں پر پارٹی ہے۔ اچھا، کرسمس پارٹیز جو ہوتی ہیں یعنی کہ چرچز کے اندر جانا، میل ملاپ کرنا، بات چیت کرنا، آپس میں جو ہے وہ جمع ہونا، ایک محبت بری رفاقت رکھنا، اس کی بات نہیں کر رہا۔ ایک دوسری پارٹیاں بھی ہوتی ہیں اور وہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں یسوع کو، لیکن کس کے ساتھ؟ جی شراب کباب شباب کے ساتھ، شراب کباب شباب اس کے ساتھ جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے یہ الفاظ بولنے پڑ رہے ہیں، لیکن کیا کروں، لوگ ایسا کرنے سے نہیں شرماتے، تو میں تو پھر منادی کے دوران ایسے الفاظ استعمال کر رہا ہوں، اور ایسا ہوتا ہے، آپ کو دنیا میں نظر آتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ شراب پیتے ہیں، اور اس مہینے میں بہت وہ شراب پی کے گالی گلوچ کرنا اور پھر بڑی نازیبا گفتگو کرنا، اور پھر پورا مہینہ جو ہے وہ ڈیکوریشن میں ہی وہ گزار دینا، اور اس میں کہیں بھی ان کو ٹائم نہیں ملتا کہ وہ فرشتوں کی طرح خدا کی حمد کریں، اس کی تمجید کریں۔ وہ ٹائم نکال نہیں پاتے مقدسہ مریم کی طرح جو ہے اس کے عظیم ہونے کا اعلان کریں، اس کے بڑے بڑے کاموں کا اعلان کریں، پرچار کریں۔ وقت ہی نہیں ہوتا ان کے پاس، کیونکہ ہمیں مغربی اس سارے فیشن نے، ٹریڈیشنز نے، روایتوں نے اتنا بزی کر دیا ہے کہ ہم صرف اور صرف جو ہے وہ دنیا کی بنائی ہوئی رسمیں اور پھر وہ ساری چیزوں کو وقت دیتے ہیں، اور انہی کو وقت دیتے دیتے، ٹائم دیتے دیتے مہینہ گزر جاتا ہے، اور آخر میں آپ جب جنوری آتا ہے تو پھر اچھا، بڑے لوگ کہتے ہیں میں نے کرسمس کو بڑے اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کیا، کہتے ہیں میں نے جو ہے گھر میں بڑا سارا کرسمس ٹری لگایا، میں نے اوپر گھر کے اوپر ایک بڑا سارا سٹار جو ہے، سٹار آف ڈیوڈ جو ہے اسے کہتے ہیں، اس کو بنایا، میں نے جو ہے وہ لائٹنگ کی، میں نے یہ کیا وہ کیا۔ اور بھائی یہ سب کچھ کیا، لیکن یہ سب کچھ کرنے کے لیے بائبل نہیں کہتی، بائبل کہتی ہے کہ آپ کو خداوند کی حمد کرنی ہے، بائبل کہتی ہے آپ کو اس کی تعظیم کرنی ہے، بائبل کہتی ہے آپ کو اس کے عظیم ہونے کا اعلان کرنا ہے، بائبل کہتی ہے آپ کو میل ملاپ کروانے کے لیے لوگوں کے پاس جانا ہے اور ان کو یسوع کی گواہی دینی ہے۔ ہاللیلویہ، باتیں آ رہی ہیں سمجھ میں؟ اور مجھے ساتھ ساتھ پلیز اگر کسی کو لگے کہ یہ باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی بتاتے جائیے گا، اور کہیں آپ کو یہ لگے کہ او یہ تو بائبل کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرتی، پھر بھی مجھے بتاتے جائیے گا تاکہ میں ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو کلیئر کرتا چلوں۔ تو آئیے ایک تیسری جگہ پر پہنچتے ہیں۔ یہاں پر
آپ کو فرشتے بھی اس کی حمد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، مقدسہ مریم بھی حمد کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ یہ خدا یسوع مسیح کی پیدائش کے دن ہے۔ اب اگر میں مجوسیوں کی بات کروں، کیونکہ ابھی اس کی تعظیم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اس لیے میں مجوسیوں کو کنیکٹ کر رہا ہوں۔ ویسے میں مجوسی اور پھر سونا مرلبان پہ بڑی تفصیلاً ایک سرمن دوں گا کہ مجوسی کہاں سے آئے، کتنا سفر کر کے آئے، کب پہنچے، کیا کیا پرابلمز فیس کرنی پڑی، جب ملے تو کیا ہوا، سونا کس چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے، مر کس چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے، لبان کس چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اور کس طریقے سے یہ ساری چیزیں، تینوں چیزیں یسوع مسیح میں پوری ہوئیں، اس پر میں ایک تفصیلی گفتگو کروں گا، ایک سرمن دوں گا۔ لیکن ابھی میں مجوسیوں کو صرف کنیکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر مجوسیوں نے کیا کیا، ذرا اس کو بھی دیکھ لیجئے۔ متی کی انجیل اس کے دوسرے باب کی 11ویں آیت کو جب آپ پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے، اور اس گھر میں پہنچ کر بچے کو اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا اور اس کے آگے گر کر سجدہ کیا۔ کیا کیا؟ اس کے آگے گر کر سجدہ کیا۔ بیسیکلی یہ سجدہ کرنا جو ہے، یہ آنر کرنا ہوتا ہے، اس کی تعظیم کرنا ہوتا ہے، اس کے دنیا میں آنے کو ویلکم کرنا، یعنی کہ سجدہ کرنا، اس کے حضور میں جھکنا اور اسے اپنا بادشاہ، اپنا منجی، اپنا خالق، اپنا مالک تسلیم کرنا ہوتا ہے۔ اور یہاں پر انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بھی خداوند کی تعظیم کی، اس کو سجدہ کیا، اور نہ صرف سجدہ کیا بلکہ لکھا ہے اور اپنے ڈبے کھول کر سونا اور لبان اور مر اس کو نظر کیا، اس کے حضور میں پیش کیا، یعنی کہ تحفے، تحائف۔ اچھا، آپس چ تاسی بڑے تحفے تحائف دینے آ، چلو ایک چیز کنیکٹ ہو رہی ہے، میں ضرور ان سے تھوڑی گال کرنا چاہنا ہوں۔ آپس میں ہم بڑی جو ہے وہ تحفے تحائف ایک دوسرے کو پیش کرتے ہیں، لیکن یسوع کو آپ جو ہے وہ تحفہ دیتے ہیں یا پھر نہیں دیتے؟ کبھی اس بارے میں آپ نے سوچا؟ میں کنیکٹ کروں گا بائبل میں سے آپ لوگوں کو اس کے ساتھ، کیونکہ بعض لوگ شاید یہ پوچھتے ہیں یا پھر سوچتے ہوں گے کہ ہم یسوع کو کیسے جو ہے وہ تحفہ دے سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو بائبل کے ساتھ کنیکٹ کروں گا۔ یسوع مسیح نے بذات خود یہ تعلیم دی کہ کس طرح سے جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے، یسوع تک جو ہے وہ تحفہ پہنچایا جا سکتا ہے۔ آپ اگر میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیں، جی نکالیے گا، ایک حوالہ نکالیے گا میرے ساتھ، نکالیے گا متی کی انجیل، اس کے اگر میں غلط نہیں ہوں تو 25ویں چیپٹر کو نکالیے گا، اور اس کی 35ویں آیت سے ہم لوگ پڑھنا شروع کریں گے۔ بک آف میتھیو چیپٹر 25 ورس 35 ٹو ابو، یعنی کہ آگے اس کے اندر پراپر ایک سٹوری ہے، 35ویں آیت سے شروع ہوتی ہے اور پھر یہ 46ویں آیت تک چلتی ہے، 46 ورس تک۔ اچھا، میں آپ کو چیدہ چیدہ باتیں بتا دیتا ہوں کہ یہاں پہ بیسیکلی ہے کیا۔ یہاں پر جب آپ اس کو پڑھیں گے تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ تمثیلاً اپنے شاگردوں کو، یعنی کہ لوگوں کو، آپ کو وہ بتاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کہتے ہیں کہ میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا کھلایا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی پلایا، میں پردیسی تھا، تم نے مجھے اپنے گھر میں اتارا، ننگا تھا، تم نے مجھے کپڑا پہنایا، بیمار تھا، تم نے میری خبر لی، قید میں تھا، تم میرے پاس آئے۔ تب راست باز جواب میں اسے کہیں گے، اے خداوند، ہم نے کب تجھے بھوکا دیکھ کر کھانا کھلایا یا پیاسا دیکھ کر پانی پلایا؟ ہم نے کب تجھے پردیسی دیکھ کر گھر میں اتارا یا ننگا دیکھ کر کپڑا پہنایا؟ ہم کب تجھے بیمار یا قید میں دیکھ کر تیرے پاس آئے؟ بادشاہ جواب میں ان سے کہے گا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تم نے میرے ان سب سے چھوٹے بھائیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ یہ سلوک کیا تو میرے ہی ساتھ کیا۔ اب یہ حوالہ جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ خداوند یسوع مسیح دائیں طرف والوں سے اور پھر بائیں طرف والوں سے کچھ کہہ رہے ہیں۔ اب یہ جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے حوالہ پڑھا، یہ وہ لوگ ہیں جو بائیں طرف والے، یعنی کہ جنہوں نے خداوند یسوع مسیح میں رہ کے زندگی بسر کی اور بھوکے کی بھوک کو مٹایا، جس کے پاس کپڑے نہیں تھے ان کو کپڑے دیے، جن کے پاس کھانا نہیں تھا ان کو کھانا دیا، اور جن کو جس بھی چیز کی ضرورت تھی یہ فزیکلی طور پر بھی ان کے لیے اس خدمت کے لیے جو ہے یہ کھڑے ہوئے۔ اب بائیں طرف والے جو ہیں، یعنی کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو
ऐसे लोग नजर भी आते हैं, और हकीकी मायनों में देखा जाए तो वो इस तरह से ऐसे लोगों की, खास तौर पे अगर वो कहते हैं कि दिसंबर बहुत खास है, तो दिसंबर के महीने में वो क्या कर सकते हैं? वो अगर यीशु को जो है वो मजूसियों की तरह कुछ प्रेजेंट देना चाहते हैं, कुछ जो है वो तोहफा देना चाहते हैं, तो वो कहता है कि मैं भूखा था, मैं प्यासा था, मैं परदेसी था, मेरे पास कपड़ा नहीं था, मैं बीमार था, मैं कैद में था। ठीक है, वो कहता है कि ऐसा था। अब जो सुन रहे थे वो कहते हैं कि ये कब हुआ कि तू ऐसा था? वो कहता है कि जिन्होंने मेरे छोटे भाइयों पर ऐसा, यानी उनकी हाजत रवा नहीं की, उनके बारे में नहीं सोचा, उन्होंने फिर मेरे बारे में नहीं सोचा। अब दूसरे लफ्जों में हम ये कह सकते हैं कि अगर आप इस महीने में प्रेजेंट करना चाहते हैं, आपको लगता है ये बहुत खास है और हम यीशु मसीह के क्रिसमस को, उसके जन्मदिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो अब आप उसको फिजिकली वो अपने सामने आकर तो आपसे गिफ्ट नहीं लेगा, लेकिन जो उसके छोटे भाइयों पर या उनके साथ ऐसा करेगा, वो डायरेक्ट जो है वो कहता है वो मेरे साथ करेगा। वो किसके साथ करेगा? वो मेरे साथ करेगा। और यहां पर मैं जरूर ये कहना चाहूंगा, आप सब जानते हैं कि कैंपेन की जा रही है, 1 दिसंबर से ही कैंपेन की जा रही है कि आप लोग जो हैं वो आउटरीच में जो हम लोग काम करने के लिए जाते हैं, वहां पर आ, हम पूरा साल जो है वो उनकी रूहानी ज़रूरत को पूरा करते हैं, लेकिन ईद के दिनों में या फिर ये दिसंबर के महीने में वो नज़रें लगाए बैठे होते हैं कि वही खादमीन जो हमारे पास आते हैं वो हमारी जिस्मानी ज़रूरतें भी पूरी करेंगे। लेकिन हम कैंपेन करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, और आप लोग आप लोग क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। पता है कैसे? घर की ज़रूरतें, कपड़े, वो चीज़ें जो घर की डेकोरेशन में लगें, आप वो चीज़ें लाने में मसरूफ़ होते हैं, लेकिन जिसको आपको बर्थडे प्रेजेंट करना है उसको आप कुछ नहीं देते, क्योंकि आप लोगों की, यानी कि खादमों की कैंपेन को इधर से सुनते हैं और उधर से निकालते जाते हैं। क्यों? क्योंकि साढ़े अपने जुत्ती, कपड़े ते घर दे खर्चे ਦਸੰਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੀ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਣਾ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਯਿਸੂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਭੁੱਖਾ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਪਿਆਸਾ ਸਾਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਕੈਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂ, ਤੇ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚੇਗਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਸੋਚੇਗਾ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ, ਉਹ ਸਮਝੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਕੀਕੀ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਇੱਕ ਤੋਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰਕੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਸਰ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ, ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਿ ਉਹਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਕੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ, ਜੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਕਹਿਣ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ दरकार होंदियां ने चीज़ा, लेकिन मैं अक्सर कहता हूँ 2 दमड़ियाँ तेरी लाखों से ज़्यादा हैं अफजल उसके हजूर। और फिर पलूस रसूल कहता है खुदावंद खुशी से देने वालों को अजीज़ रखता है। और अपनी मुट्ठी खोलनी तो सीखो, खुदावंद दे लोकां वास्ते मुट्ठी खोलनी सीखो, ताकि तुसी खुदावंद यसू मसीह तक अपना प्रेजेंट, अपना तोहफा, अपना ਉਹ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਜੋ ਵੀ ਕੁਝ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਸਕੋ। ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ कैंपेन की जाए तो उनके ते ध्यान दिया करो। वो चाहे मैं कर रहा हूँ या फिर कोई भी आपको जो है वो कैंपेन कर रहा है, वो चाहता है कि आप उनके जो है वो अच्छे कामों में उनके साथ खड़े हों, तो फिर हो जाया करें। अगर आपके पास फैसिलिटी हो तो हाथ नहीं खींचना चाहिए, बल्कि कोशिश किया करें कि आप वैसे कैजुअल दिनों में या फिर दूसरे महीनों में अगर आप खुदावंद के कामों के लिए खड़े होते हैं, तो दिसंबर में आप मल्टीपल तरीके से जो है उसके लिए खड़े हुआ करें। आप अपने उस लेन देन के सिस्टम को दुगना तिगना कर दिया करें। और ये मैं खुद से कुछ नहीं कह रहा, मैं कनेक्ट कर रहा हूँ आपको बाइबल के साथ, रेफरेंस के साथ, कि वो कहता है जो मेरे उन छोटों के साथ ऐसा करता है वो मेरे साथ ऐसा करता है। इसलिए जिन लोगों की के पास कैंपेन पहुंची हुई है, प्लीज़ खुदारा थोड़ा ध्यान दियो और अपनी कैंपेन को कंप्लीट कीजिए, ताकि
हम सब मिलकर जो है वो अच्छे तरीके से खुदावंद यसु मसीह को सेलिब्रेट कर सके और बिब्लिकल पॉइंट ऑफ व्यू से सेलिब्रेट कर सके, बजाय कि हम वो चीज़ें करते फिरें जिनका ताल्लुक ही नहीं है बाइबल के साथ। प्रेज द लॉर्ड। अब एक आखिरी हवाला पढ़ के मैं इसको यहीं पे जो है वो इस स्टडी को स्टॉप करना चाहूँगा, फिर कल यहीं से मज़ीद आगे सीखना जो है हम लोग शुरू करेंगे। आखिरी हवाला मेरे साथ निकालिएगा, यूहन्ना की इंजील उसके 12वें बाब की 48वीं आयत को आप लोगों के सामने पढ़ना चाहूँगा। और यहाँ पे बेसिकली यसु मसीह हमें ये बताना चाहते हैं कि जो आप सुनते हैं फिर सुनने के बाद उन चीज़ों को रद्द नहीं करना। जैसे कि अभी मैंने आप लोगों के सामने जितनी भी बातें की कि आपको दिसंबर के महीने में जो है बजाय कि आप वो करें जो बाइबल के साथ मैच नहीं करता, आपको वो करना है जो बाइबल के साथ मैच करता है, जो बाइबल के अंदर हुआ। तो बाइबल के अंदर क्या हुआ, थोड़ी रिवीजन करवा दूं। मुकद्दसा मरियम ने खुदावंद की ताजीम की, फरिश्तों ने ताजीम की, गडरियों ने ताजीम की, मजूसियों ने ताजीम की। आगे अगर आप आएंगे रसूलों की बात करेंगे तो उन्होंने भी खुदावंद की ताजीम की, यानी कि उसका हुक्म माना, उसकी बातों को प्रॉपर तरीके से जो है वो दूसरों तक लेके गए। अब यहाँ पर यूहन्ना 12 की 48 में यीशु मसीह कहते हैं, जो मुझे रद्द करता है और मेरी बातें कबूल नहीं करता, उसका इंसाफ करने वाला एक है, यानी मेरा कलाम जो उसे आखिरी दिन मुजरम ठहराएगा। यानी कि ये कलाम जो मैं आप लोगों के साथ कर रहा हूं, अगर आप इस कलाम को रद्द करेंगे तो ये कलाम ही आपको मुजरम ठहराएगा कि मैंने अपने बंदे के जरिया से तुम्हारे कानों से होते हुए तुम्हारी जिंदगी के अंदर ये आवाज पहुंचा दी थी कि इस तरह से बाइबल के अंदर मुझे सेलिब्रेट किया गया, तो तुम भी इसी तरह से सेलिब्रेट करो। अगर तुम मेरे खादिम, मेरे बंदे की बातों को, यानी कि वो कलाम जो मैंने उसके मुंह में रखा था, उसको रद्द करोगे तो मतलब तुम मुझे रद्द कर रहे हो, और जो मुझे रद्द करेगा फिर यही कलाम अदालत में उसके खिलाफ गवाही देगा। और ये मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा, बाइबल का रेफरेंस आप लोगों के सामने है। आप जब जब कलाम सुनते हैं, कलाम को सुनकर अगर आप उसे इग्नोर करते हैं, अगर आप उससे जो है वो बिल्कुल भी जो है उस पर ध्यान नहीं देते, और आप अपनी वही काम करना, अपने वही काम करना जारी रखते हैं जो आप पिछले साल, उससे पिछले साल, और जो आप ट्रेडिशनली करते आ रहे हैं, अगर आप वही काम करना जारी रखेंगे तो फिर प्लीज इस बात को समझ लीजिए, खुदावंद कहते हैं जो मुझे रद्द करता है, मेरी बातों को रद्द करता है, फिर यही कलाम, यही बातें जिनको वो रद्द करता है, ये अदालत में उसको मुजरम करार देंगी और फिर उसका हिसाब किताब होगा। कल अमूस के, बल्कि आज सुबह अमूस की किताब में से एक रेफरेंस भाई आकाश ने भेजा था, जहाँ पे वहाँ पर लिखा था कि मुझे जो है, खुदावंद कहते हैं कि मुझे तुम्हारी ईदों से नफरत है। ईदों से यानी कि तुम्हारा अपने तरीके से जो तुम दुनियादारी के लिहाज से सेलिब्रेट करते हो, खुशी मनाते हो, उससे नफरत है। ये भी मैं खुद से नहीं कह रहा, बाइबल का रेफरेंस है। और मैं कई बार ये आपको समझा चुका हुआ हूं कि अगर वो बात वहां पर बनी इसराइल से की जा रही है तो एक ही वर्ष का मुख्तलिफ जगहों पर इतलाक होता है। जैसे कि हम नूह की कश्ती को एज टू कंपेयर करते हैं यीशु मसीह के साथ, ऐसे ही ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर बहुत से ऐसे वाकयात हैं जो कि प्रॉपरली उनका इतलाक जो है वो आज की कलीसिया पर भी होता है। तो अपने तरीके से कुछ नहीं करना, बाइबल के तरीके से हमें सब कुछ करना है। मैं मना नहीं करता, बाइबल आपको मना नहीं करती, आप करें, लेकिन बाइबल के तरीके से करें जो भी करना है। तो ये रेफरेंस जो है हमें सिखाता है कि अगर हम उसकी बातों को रद्द करेंगे, अगर हम बाइबल के तरीके से सेलिब्रेट नहीं करेंगे तो फिर मार खाएंगी, प्रॉब्लम में पड़ेंगे। और फिर ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ, ਯਾਰੀ ਦਾ ਬਾਰੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦਸੰਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰਾਬ ਕਬਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਲਓ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ, लेकिन ਇਹ यारी ਦਾ ਬਾਰੀ ਨੂੰ पता लगेगा जी, बाद में फिर मुसीबत में पड़ेंगे आप, क्योंकि आप अपने तरीके से बाइबल के ऑपोजिट जाके आप इसको सेलिब्रेट करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। थोड़ी तलख बातें हैं लेकिन इनको समझें, ये आपकी फ़ायदा के लिए हैं जी, ये आप ही के फ़ायदा
کے لیے ہیں تاکہ آپ کو بچایا جا سکے۔ بعض اوقات تو بائبل کہتی ہے کہ باپ دادا کی بدکاری کی سزا تو تیسری چوتھی پشت تک بھی چلتی ہے۔ پھر تواڈیاں غلطیاں دیاں خطاواں اگے بچیاں تک جڑن کے پہنچدیاں نے، تسی غلطیاں کیتیاں ہوندیاں نے اگے بچے بھگتدے نے۔ سو لہٰذا اپنے آپ نو ٹھیک کرو، اپنے آپ نو کریکٹ کرو تے بائبل دے مطابق کرو جو بائبل کرن لی کہندی ہے۔ خداوند تانوں اج دے اس خوبصورت کلام دے وسیلے نال برکت دے تے کل اسی اتھوں ہی مزید اگے سیکھنا شروع کران گے تے بائبل دے نال کنیکٹ کردے کردے اسی اگے ودے جان گے۔ گاڈ بلیس یو آل۔